إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ولا تنسوا الفضل بينكم وقال جل شأنه في مقام آخر ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين قابل احترام حاضرین جمعہ باعزت خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر بے شمار نعمتیں احسانات فرمائے بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کو فطرت سلیم پہ پیدا کیا ہے فطرت سلیمہ اپنے اندر ہر بھلائی رکھتی ہے پھر انسان اپنی زندگی میں اپنی نفسانی خواہشات کی اتباع کرتے ہوئے اس فطرت کی اچھی عادتوں اچھی خصلتوں کو ایک ایک کر کے تار تار کرتے جاتا ہے
چاہے وہ توحید کا مسئلہ ہو، اللہ کے حقوق سے متعلق کوئی بات ہو، یا آپس میں بندوں کے حقوق سے متعلق کوئی معاملہ ہو، اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر فطرت سلیمہ، اخلاق عالیہ رکھے ہیں. انہی اخلاق عالیہ میں سے ایک خلق، ایک بہترین عادت اللہ تعالیٰ نے یہ رکھی کہ کسی انسان پر جب کوئی احسان کیا جائے، حسن سلوک کیا جائے، اس کے ساتھ بہتر معاملہ کیا جائے، تو اس کے دل میں احسان کرنے والے سے ایک محبت پیدا ہو جاتی ہے. اس کی طبیعت میں اللہ نے ایسے رکھا کہ وہ اس کا احسان مند ہو جاتا ہے، اور اس کے ان انعامات کا، حسن سلوک کا اعتراف کرنے لگتا ہے. اور یہ دین اسلام جو کہ دین فطرت ہے، فطرت میں اللہ نے جو عادتیں رکھی انسان کے لیے، اللہ نے فطرتاً جو ضرورتیں بنائی، ان عادتوں کی اسلام تائید کرتا اور ان ضرورتوں کو اسلام حلال طریقے سے پورا کرنے کی ترغیب دلاتا ہے. تو معزز حاضرین، یہ ہم تمام لوگوں نے بھی اپنی زندگیوں میں محسوس کیا ہوگا کہ اگر ہمارے ساتھ کوئی بہتر معاملہ کر لے، کوئی احسان کا معاملہ کر لے، تو ایک اعتبار سے ہم اس کے آگے جھک جاتے ہیں، اس کے احسان مند ہوتے ہیں. اور اس اخلاق، اس خصلت حمیدہ کی اسلام نے تعلیم دی ہے. یہی اعتراف بالفضل ہے، یہی شکر نعمت ہے کہ بندہ اپنے سامنے والے کا احسان مند رہے، شکر گزار رہے، اس کے احسان کو تسلیم کرے. اسلام اس اخلاق عالیہ کی تعلیم دیتا ہے. اب انسان اپنی فطرت سے بغاوت کرتے ہوئے، اسلامی تعلیمات کو روشناس کرتے ہوئے، اسلامی تعلیمات سے روگردانی کرتے ہوئے، اپنے احسان کرنے والوں کے احسان مندی کو قبول نہ کرے، ان کے خلاف غداری کرے، ان کے احسان کو اپنے اوپر محسوس نہ کرے، تو یاد رکھے یہ دین اسلام کے بھی خلاف ہے، اس کی فطرت کے بھی خلاف ہے. ایک مسلمان ہمیشہ احسان مند ہوتا ہے، وہ اپنے رب کا احسان مند ہے کہ جس کی نعمتوں کو کبھی وہ شمار نہیں کر سکتا. اپنے والدین کا احسان مند ہے کہ جن کی نعمتوں کا کبھی بدلہ عطا نہیں کر سکتا. اپنے بڑوں کا احسان مند ہے کہ جن کے حسن سلوک کا اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. اپنے احسان کرنے والوں کے احسان مندی کا کبھی وہ مخالف نہیں ہو سکتا، کیونکہ ضرورت پر جو بندہ کبھی کام آ جائے، کسی کی تکلیف میں، کسی کی فقر و فاقے میں، کسی کی محتاجی میں کسی بندے کا کام آ جانا، اس کی ضرورتوں کو پورا کر دینا، یاد رکھیں اس کا کوئی بدیل نہیں ہو سکتا. تو معزز حاضرین، یہ اخلاق ہمیں اسلام عطا کرتا ہے، یہ اخلاق اللہ نے ہماری فطرت میں رکھے ہیں. اور اسلام اخلاق عالیہ کی طرف دعوت دینے والا مذہب، اخلاق رذیلہ، بدترین اخلاق سے روکنے والا اکیلا اس سرزمین پر حق مذہب ہے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام نے مکے والوں کو دعوت دی، اسلام کی طرف بلایا،
انہوں نے انکار کر دیا. اللہ کے نبی کو بڑی تکلیف ہوئی, صرف انکار نہ کیا بلکہ جہاں جہاں آپ جاتے وہاں پیچھے پہنچ جاتے, آپ کو ستاتے, آپ سے گالی گلوچ کرتے, آپ پر پتھراؤ کرتے, آپ سے بدسلوکیاں کرتے, یہاں تک کہ مکے کی زرزمین آپ کے لیے تنگ نظر آنے لگی, اپنے پرائے لگنے لگے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے طائف کا رخ کیا. اللہ کے نبی طائف پہنچے اس امید پر کہ شاید طائف کے لوگوں میں کچھ اچھے لوگ موجود ہوں جو اللہ کے نبی کی دعوت کو قبول کر لیں, اس اسلام کو اپنا لیں. اس امید کے ساتھ طائف پہنچے, لیکن وہاں کے لوگوں نے بھی آپ کے ساتھ اسی قسم کا سلوک کیا, آپ پر پتھراؤ کیا, آپ پر ظلم کیا. مجبوراً نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو مکہ واپس لوٹنا پڑا. مکہ واپس لوٹیں تو مکہ سے نکل چکے ہیں, کون ہے جو مکہ میں دوبارہ پناہ دے, کون ہے جو اللہ کے نبی کو مکہ میں دوبارہ پناہ دے, آپ کے ساتھ کھڑا ہو. معزز حاضرین, مطعم ابن عدی وہ شخص تھا جس نے کھڑے ہو کر اللہ کے نبی کو پناہ دی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی پناہ میں مکہ میں داخل کیا, آپ کی تائید کی, آپ کی مدد کی, آپ کا ساتھ دیا. یہ احسان اللہ کے نبی نے کبھی نہیں بھلایا. اللہ کے نبی نے اس احسان کو ہمیشہ یاد رکھا, یہاں تک کہ آپ مدینہ ہجرت کر گئے. مدینہ میں جنگ بدر ہوئی, جنگ بدر میں کئی لوگ کفار قریش سرداران قریش مارے گئے اور کئی قیدی بنا کر کے لائے گئے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ان قیدیوں کے مسئلے میں سفارش لے کر کے جو لوگ آئے اس میں اسی مطعم بن عدی کے بیٹے جبیر بھی تھے. جبیر ابن مطعم ابن عدی اللہ کے نبی کے دربار میں پہنچے. ابھی تک جبیر اسلام قبول نہیں کیے تھے, حالت کفر میں تھے. آ کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے آپ نے تذکرہ کیا, جنگ بدر کے قیدیوں کے حق میں سفارش کی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, لو كان المطعم ابن عدی حیا ثم کلمنی فی هؤلاء النتنا لترکتهم له. اللہ کے نبی کہنے لگے کہ تمہارے والد کا مجھ پہ بڑا احسان ہے, تمہارے والد کا مجھ پہ بڑا احسان ہے. طائف سے واپسی پر اللہ کے نبی کو پناہ دینے والے مکہ میں مطعم ابن عدی تھے. اللہ کے نبی نے وہ احسان کو بھلایا نہیں تھا. آپ نے کہا کہ اگر آج مطعم زندہ ہوتے اور اگر آج وہ سفارش کرتے کہ ان تمام پلیدوں کو چھوڑ دوں, ان تمام گندوں کو چھوڑ دوں, تو میں ان کی سفارش میں ان تمام کو چھوڑ دیتا. یہ احسان مندی ہے, یہ ایک مسلمان کے اعلی اخلاق ہیں کہ اگر کوئی کسی پر احسان کر دے, اگر کوئی کسی کے ساتھ اس نے سلوک کر لے تو اس کو کبھی نہ بھلائے, اس کو یاد رکھے, اس کو یاد رکھے, اس احسان کو ہمیشہ یاد رکھے, اور جب مناسب موقع ملے تو اس کے ساتھ حسن سلوک کی پوری پوری کوشش کرے. جیسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر آج مطعم زندہ ہوتے تو میں ان کی سفارش میں ان تمام کافروں کو, سرداران کو چھوڑ دیتا. تو معزز حاضرین, یہ اخلاق ہمیں اسلام سکھاتا ہے کہ ہمارے ساتھ کوئی احسان کر لے تو ہم ناشکرے نہ بنے, احسان مندی ہمارے دل میں ہو, اس کے فضل کا, اس کے احسان کا اعتراف ہم کریں, اس کے احسان کی حقارت نہ کریں, اس کو معمولی نہ سمجھیں. معزز حاضرین, ایسا ہی کچھ واقعہ اسی جنگ بدر کے قیدیوں کے موقع پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا عباس رضی اللہ عنہ کے ساتھ پیش آیا. قیدیوں میں عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے جو اللہ کے نبی کے چچا تھے.
जब लाए गए तो पहनने के लिए कपड़ा नहीं था, पहनने के लिए कपड़ा नहीं था। उस वक्त अब्दुल्लाह इब्ने उबई जो कि मुनाफिकों का सरदार था, उसने कपड़ा अपने आप के चचा को अता किया। अल्लाह के नबी के चचा अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु को अब्दुल्लाह इब्ने उबई रसूल मुनाफिकीन मुनाफिकों के सरदार ने अल्लाह के नबी के चचा को पहनाया। एक एहसान था अल्लाह के नबी के चचा पर। और जब अब्दुल्लाह इब्ने उबई का इंतकाल हुआ, जब वो हलाक हुआ, मुनाफिकत की हालत में मरा, तो नबी करीम अलैहिस्सलाम को अपने चचा का वो एहसान याद था, उसका वो एहसान जो अल्लाह के नबी के चचा पर उसने किया, अल्लाह के नबी को याद था। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपना जुब्बा मुबारक, अपना कपड़ा निकाला, कब्र में दफन करते हुए अपना कपड़ा दिया कि अपने कपड़े के साथ उसे दफन कर दें, ताकि वो एहसान जो उसने मेरे चचा पर किया उस एहसान का मैं बदला अता कर सकूं। एहसान मंदी का जज्बा था। तो मौसा हाजरीन, ये अखलाक आलिया एक मुसलमान के अंदर होने चाहिए कि क्या अपना हो कि क्या दुश्मन हो, क्या गैर हो, हर एक के एहसान के बदले का वो मुकम्मल इरादा रखे, एहसान को कबूल करे, एतराफ करे, हुस्ने सलूक को माने और उसके साथ बेहतर सलूक की हमेशा वो कोशिश में लगा रहे, उसके साथ बदसलूकी ना करे, नाशुक्री ना करे। यह इस्लाम हमें सिखाता है। और मौसस हाजरीन, ऐसे कई वाकयात हमें नबी करीम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में मिलते हैं। अबू दर्दा रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि एक मरतबा में नबी करीम अलैहिस्सलाम के साथ मजलिस में बैठा हुआ था कि अचानक अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु अपनी इजार पकड़े हुए, अपनी इजार ऊपर उठाए हुए, यहां तक कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का घुटना नजर आ रहा था, तेज तेज अल्लाह के नबी की तरफ आ रहे हैं। इस चाल को देख करके अल्लाह के नबी समझ गए कि मसले में कुछ मामला हो चुका है, कोई मसला हो गया है। कहने लगे अम्मा साहिबुकुम फकत गामर, कि तुम्हारे साथी के साथ कोई मसला हो गया है। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु नबी करीम अलैहिस्सलाम के दरबार में पहुंचे, पहुंचकर अल्लाह के नबी को सलाम किया। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने माजरा पूछा। अल्लाह के नबी से अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि या रसूल अल्लाह, मेरी और उमर के दरमियान कोई मसला हो गया, कोई बातचीत हो गई, ऊंच नीच हो गई, मैंने उमर को कुछ कह दिया, उसके बाद मुझे एहसास हुआ कि मुझे ये कहना नहीं चाहिए था। मैं उमर के घर पहुंचा, मैंने जाकर के मुआफी तलब की, उन्होंने मुझे माफ नहीं किया। या रसूल अल्लाह, आप दुआ करें कि अल्लाह मुझे माफ करे। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने कहा यग़फिरुल्लाहु लका या अबा बकर, यग़फिरुल्लाहु लका या अबा बकर, यग़फिरुल्लाहु लका या अबा बकर। अबू बकर, अल्लाह आपकी मगफिरत करे। अबू बकर, अल्लाह आपकी मगफिरत करे। अबू बकर, अल्लाह आपकी मगफिरत करे। आपने तीन तीन मरतबा उनके हक में दुआ की। अल्लाह के नबी के पास अबू बकर बैठ गए। कुछ देर गुजरी थी, उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु को एहसास हुआ कि उन्हें माफ करना चाहिए था। वो भी दौड़े दौड़े अल्लाह के नबी के पास आए। जैसे अल्लाह के नबी ने उमर को देखा, अल्लाह के नबी का चेहरा गुस्से से सुर्ख होने लगा। अल्लाह के नबी गुस्से से सुर्ख होने लगे। जब अबू बकर सिद्दीक ने अल्लाह के नबी के चेहरे को गुस्से से सुर्ख होते हुए देखा, परेशान हो गए, कहने लगे या रसूल अल्लाह, गलती मेरी थी, मैंने जुल्म किया था, मैंने ज्यादती की थी, मैंने मामला बिगाड़ा था। ऐ अल्लाह के नबी, गलती मैंने की थी। जैसे उमर पहुंचे, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने के इस मसले को लेकर के उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने उसे कहा कि क्या मसला है, ये क्या माजरा है, ये मेरे साथी को तुम तकलीफ क्यों देते हो, मेरे साथी को तकलीफ तुम क्यों देते हो। कहने लगे इन्नी अतैतुकुम फकुल तुम कज़बता वकाल अबू बकर सदक्त। जब मैं नबूवत की दावत लेकर तुम्हारे पास पहुंचा तो तुम सब ने कहा कि तू झूठा है,
ابو بکر نے کہا تم سچے ہو. اور وواسانی بمالہ ونفسہ، اپنی جان اپنی ذات اپنے مال کے ساتھ میرا پورا پورا ساتھ ابو بکر نے دیا. جب تم سب لوگوں نے انکار کیا، جب تم سب لوگوں نے منہ پھیرا، اگر کوئی اکیلا ساتھی تھا تو ابو بکر تھا جو ہمارے ساتھ میرے ساتھ ٹھہرا ہوا تھا. فہل انتم تارکو لی صاحبی، فہل انتم تارکو لی صاحبی، کہ تم میرے ساتھی کو چھوڑ دو، میرے لیے میرے ساتھی کو چھوڑ دو، تکلیف نہ پہنچاؤ. معزز حاضرین، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اللہ کے نبی کے ساتھ حسن تعامل، ابتدائے اسلام میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لانا، اللہ کے نبی کی مدد کرنا، آپ کو سچا جاننا، آپ کی تائید کرنا، آپ کے ساتھ رہنا، یہ ایسا احسان اللہ کے نبی پر تھا کہ اللہ کے نبی دوسری جگہ کہتے ہیں کہ میں نے سب کے احسانات چکا دیے، ابو بکر صدیق کا احسان مجھ پر باقی ہے. اور کہتے ہیں کہ اس مسجد کو آنے والے تمام دروازے بند کر دیے جائیں گے سوائے اس دروازے کے جو ابو بکر صدیق کے گھر کی طرف کھلتا ہے، اس ایک دروازے کو باقی رکھ دیا جائے. یہ احسان مندی تھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی. آپ کے ساتھ جس نے حسن سلوک کیا، آپ نے اس کے ساتھ حسن سلوک کیا، اس کے احسان کو قبول کیا. احسان مندی آپ کے پاس تھی، اعتراف آپ کے پاس تھا، اعتراف کرتے اور بہتر سے بہتر بدلہ دینے کی آپ کوشش کیا کرتے تھے. تو معزز حاضرین، یہ اخلاق عالیہ ہمیں اپنانے کی ضرورت ہے، یہ اخلاق عالیہ ہمیں اپنانے کی ضرورت ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا من صنع الیکم معروفا فکافئوہ، کہ دیکھو اگر تمہارے ساتھ کوئی حسن سلوک کر لے، تم پر کوئی احسان کر دے، تمہارے ساتھ کوئی بہتر معاملہ کر لے، تو تم اس کا بہترین بدلہ اسے دے دو، اس کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرو، اس کو ویسا ہی دو جیسا اس نے تمہیں دیا. فَإِن لَمْ تَجِدُوا مَا تُكَافِئُوهُ فَادْعُوا اللَّهَ لَهُ حَتَّى تَرَوْا أَنَّكُمْ قَدْ كَافَأْتُمُوهُ، کہ دیکھو اگر تمہارے پاس طاقت نہیں ہے، تمہارے پاس طاقت نہیں ہے کہ اس نے جو سلوک کیا وہ سلوک تم اس سے کر سکو، اس نے جو تم کو دیا تم اس کو وہ دے سکو، تو اتنا کرو کہ تم اس کے حق میں دعائیں کرتے رہو، اس کے حق میں دعائیں کرتے رہو، اور اتنی دعا کرو، اتنی دعا کرو کہ تمہیں لگے کہ ہم نے اس کا بدلہ عطا کر دیا ہے، ہم نے اس کا بدلہ عطا کر دیا ہے. تو معزز حاضرین، یہ اسلام ہمیں تعلیم دیتا ہے، اسلام ہمیں تعلیم دیتا ہے کہ ہمارے ساتھ جو جیسا معاملہ کرے اس سے بہتر یا کم از کم اس جیسا معاملہ کرنا ہم پر فرض ہے. یہ اسلامی تعلیمات ہیں جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں سکھائی ہیں. اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات میں سے، آپ کی زندگی میں سے جو واقعات ہے، جو احسانات کا، آپ کے ان اخلاق عالیہ کا جن واقعات سے ہمیں پتہ چلتا ہے، اس میں سے ایک آپ کا گھریلو واقعہ ہے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سب سے پہلی بیوی خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ تعالی عنہا، اللہ کے نبی بڑی محبت کرتے تھے ان سے، اللہ کے نبی بڑی محبت کرتے تھے ان سے، بڑا چاہتے تھے ان کو. ان کا انتقال ہوئے زمانہ ہو گیا ہوتا، کبھی آپ نے ان کو بھلایا نہیں، کبھی آپ نے ان کو بھلایا نہیں. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویوں سے جتنی مجھے جلن تھی، سب سے زیادہ جلن ایک عورت، ایک مرد کی کئی بیویوں ہونے کے ناطے جو عورتوں میں ہوا کرتی ہے، جتنی جلن حضرت خدیجہ سے مجھے تھی اتنی کسی اور سے نہیں تھی، جبکہ میں نے آپ کی زندگی کو پایا بھی نہیں تھا، میں نے آپ کی زندگی کو پایا بھی نہیں. کیوں؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا کثرت سے ان کو یاد کرنا، اللہ کے نبی کا کثرت سے ان کو یاد کرنا. اللہ کے نبی کے پاس حضرت خدیجہ سے ملتی جلتی آواز والی حالہ آ جاتی تو خدیجہ کو یاد کر لیتے، اللہ کے نبی کے پاس اگر کوئی قربانیاں ہوتی گوشت کاٹ کر کے اللہ کے نبی کی بیوی کے سہیلیوں کو دے بھیجتے، خدیجہ کے سہیلیوں کو دے بھیجتے. معزز حاضرین، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے کی محبت حضرت خدیجہ سے تھی، اور کہا کرتے تھے انی قد رزقت حبہا، انی قد رزقت حبہا، اس کی محبت میرے دل میں ڈال دی گئی ہے. اور معزز حاضرین، ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی مناسبت سے عائشہ صدیقہ کی موجودگی میں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ کیا، عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے کہا کہ وہ بڑھیا عورت
جو گزر چکی ہے اور اللہ نے اس سے اچھی بیوی تمہیں دے دی، کب تک یاد کریں گے؟ کب تک اسی کا تذکرہ کرتے رہیں گے؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، آمنت بی اذ کفر بالناس، یہ وہ عورت ہے کہ جب سب لوگوں نے میرا انکار کیا تو اس نے مجھ پر ایمان قبول کیا تھا، یہ وہ عورت ہے جب سب لوگ مجھے ٹھکرا دیے تھے اس عورت نے مجھے قبول کیا، وصدقتنی اذ کذبن الناس، جب لوگوں نے مجھے جھوٹا کہا اس عورت نے مجھے سچا کہا تھا، وواستنی بمالها اذ حرمن الناس، کہنے لگے کہ جب لوگوں نے مجھے محروم کر دیا مال و متاع سے تو اس نے اپنے مال و متاع سے میرے ساتھ مواسات کی، میرا ساتھ دیا، اور کہنے لگے ورزقنی اللہ منها الاولاد، اور اللہ تعالی نے تمام سے ہٹ کر کے اسی سے مجھے اولاد عطا کی ہے، تو احسانات میں کیسے بھلاؤں، یہ حسن سلوک میں کیسے بلاؤں؟ اپنی بیوی خدیجہ رضی اللہ عنہ کا حسن سلوک اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے زندگی بھر ان کو یاد رکھا، اپنی زندگی بھر ان کو یاد رکھا۔ تو معزز حاضرین، چاہے حسن سلوک کرنے والی آپ کی بیوی کیوں نہ ہو، حسن سلوک کرنے والے آپ کے پڑوسی کیوں نہ ہو، آپ کے ساتھی کیوں نہ ہو، بلکہ آپ کے اپنے نہ چاہنے والے، حسد کرنے والے، دشمنی کرنے والے دشمن کیوں نہ ہو، اگر ان کا بھی آپ کے ساتھ حسن سلوک ہے تو اسلام یہ سکھاتا ہے کہ ان کے حسن سلوک کا بدلہ دیا جائے، ان کے ساتھ بہتر معاملہ کیا جائے، ان کی کبھی احسان فراموشی نہ کی جائے، احسان مندی ہمیشہ باقی رکھی جائے۔ تو معزز حاضرین، یہ اخلاق عالیہ ہمارے اندر کہاں ہیں؟ یہ اخلاق عالیہ ہمارے اندر کہاں ہیں؟ معزز حاضرین، اگر کسی سے کسی مسئلے میں اونچ نیچ ہو جائے، زندگی بھر اس نے احسانات کیے ہوں، ان احسانات کو ہم بھلا دیتے ہیں، منٹوں میں، سیکنڈوں میں بڑے بڑے احسانات ہمارے نظروں سے اوجھل ہو جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، یہ احسان فراموشی ہے، یہ غیر اسلامی اخلاق ہیں، یہ غیر اسلامی اخلاق ہیں۔ یاد رکھیں، اسلامی اخلاق یہ ہے کہ جس نے کسی پر احسان کیا ہو اس احسان کو بندہ ہمیشہ یاد رکھے۔ روایات میں آتا ہے، ابن حبان نے لکھا کہ ابراہیم ابن ادہم، یہ بصرہ کے رہنے والے ایک امام تھے، انہیں پتا چلا کہ ان کا کوئی ساتھی بیت المقدس کو جا رہا ہے، ان کا کوئی ساتھی بیت المقدس کو جا رہا ہے، تو فوری کچھ ہدیے خریدے، کچھ سامان خریدا، اس کے حوالے کیا، کہا کہ جب تم جاؤ گے راستے میں فلان جگہ تمہیں ایک عورت ملے گی، تمہیں ایک عورت ملے گی، اس کی کٹیا وہاں پر ہے، اس کی جھونپڑی وہاں پر ہے، جاؤ جا کر کے اسے ہدیے دے دینا، اسے مال و متاع دے دینا۔ اور وہ عورت یہودی عورت تھی، وہ عورت یہودی عورت تھی، کہنے لگے کہ ایک مرتبہ سفر میں اس نے ہم پر ایک رات رکنے کا احسان کیا تھا، اس نے ہمیں پناہ دی تھی، اس نے ہمیں جگہ دی تھی، اس کے بدلے میں امام ابراہیم بن ادہم رحمہ اللہ نے سالوں بعد ان کو ہدیہ بھیجا تو ان کو یاد رکھا۔ تو معزز حاضرین، احسان، کبھی مسلمان احسان فراموش نہیں ہوتا ہے، احسان یاد رکھتا ہے، احسان یاد رکھتا ہے۔ اور احسان کو یاد رکھنا، احسان کرنے والے کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اور اس کے ساتھ معاملہ بہتر کرنا، اس کے حق میں دعائیں کرنا، اس کی بھلائی بیان کرنا، اس کی تعریف کرنا، یہ اسلام ہمیں تعلیم دیتا ہے، یہ احسان مندی ہمیں اسلام سکھاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں احسان مند بننے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہر قسم کے احسان فراموشی سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلاة والسلام کے احسان مندی کے جو مختلف واقعات ہیں یا جو مختلف اقوال و احادیث ہیں، اس میں سے یہ حدیث آپ کو پتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کے تعلق سے خاص طور پر پوری امت کو خطاب کرتے ہوئے کہا، وہ صحابہ جنہوں نے اللہ کے نبی کا ساتھ دیا،
اللہ کے نبی کے ساتھ جہاد کیا، اللہ کے نبی کے ساتھ اپنی گردنیں کٹوائیں، اللہ کے نبی کے ساتھ اپنے تمام مال و دولت کو لٹا دیا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے احسان کا بدلہ چکاتے ہوئے کہا، پوری امت سے خطاب کرتے ہوئے، اللہ اللہ فی اصحابی، اللہ اللہ فی اصحابی، کہ میرے صحابہ کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، میرے صحابہ کے معاملے میں اللہ سے ڈرو۔ ایک مرتبہ آپ نے کہا، لا تسبوا اصحابی، کبھی میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو، کبھی میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو، لا تتخذوهم غرضا بعدی، اللہ کے نبی نے کہا کہ میرے چلے جانے کے بعد ان کے ساتھ کبھی بدسلوکی نہ کرنا، ان کے ساتھ کبھی بدسلوکی نہ کرنا۔ اور اللہ کے نبی نے مزید کہا کہ یاد رکھو، اگر تم ایک احد کے پہاڑ کے برابر سونا بھی خرچ کر دو تو ان کے ایک مٹھی صدقے کی برابری نہیں کر پاؤ گے۔ اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں انصار نے اللہ کے نبی کو جو پناہ دی اور مہاجرین کو انصار نے جو پناہ دی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے احسان کو جتاتے ہوئے کہا، اللہ کے نبی نے ان کے احسان کو مانتے ہوئے کہا، انہم کرشی وعیبتی، انہم کرشی وعیبتی، کہ یاد رکھو انصار میرے اپنے ہیں، میرے رازدار ہیں، مجھ سے قریب ہیں۔ اور اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر پوری دنیا ایک طرف جائے، انصار دوسری طرف جائے، تو میں پوری دنیا کو چھوڑ دوں گا، انصار کے میں ساتھ جاؤں گا۔ یہ انصار کے حسن سلوک کا بدلہ تھا جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے انصار کو عطا کیا۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے انہی انصار سے متعلق تمام آنے والے خلفاء کو وصیت کرتے ہوئے کہا، اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر ان لوگوں سے کچھ غلطی ہو جائے تو درگزر کر دو، ان لوگوں سے اونچ نیچ ہو جائے تو معاف کر دو، اور یہ لوگ حسن سلوک کریں تو ان کے اچھے معاملے کو قبول کرو۔ تو معزز حاضرین، یہ اخلاق ہمیں سیکھنے چاہیے، یہ اخلاق ہمیں سیکھنے چاہیے کہ جس آدمی نے آپ کا ساتھ دیا ہو، جس آدمی نے آپ کی مدد کی ہو، اگر اس آدمی سے کوئی مسئلہ پیش آ جائے تو وہ اس کے احسانات، اس کے حسن سلوک کی طرف دعوت دیں، احسان مندی کی طرف دعوت دیں۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی کہا ہے کہ من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، کہ جب انسان آپس میں ایک دوسرے کے احسان کا اعتراف نہ کرے، ایک دوسرے کا احسان مند نہ بنے، ایک دوسرے کے احسان کے احسان فراموشی کرے، شکر گزاری نہ کرے، تو یاد رکھیں کبھی وہ اللہ کا شکر گزار نہیں ہو سکتا، کبھی وہ اللہ کا شکر گزار نہیں ہو سکتا۔ کوئی آدمی یہ نہ سمجھے کہ لوگوں کے احسان کو ہٹا دے، لوگوں کے احسان کو ختم کر دے، لوگوں کے احسان کو بھلا دے اور اللہ کا فرما بردار ہو کے رہے، اللہ کا فرما بردار ہو کے رہے، یہ ناممکن بات ہے، یہ ناممکن بات ہے کہ کوئی انسان دوسرے انسان کے احسان کو بھلا دے اور اللہ کے احسان کو یاد رکھے۔ من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو لوگوں کا شکر گزار نہ بنے، جو اپنے بھائیوں کا شکر گزار نہ بنے، یاد رکھیں کبھی وہ اپنے اللہ کا شکر گزار نہیں ہو سکتا، کبھی اللہ کا احسان مند نہیں ہو سکتا۔ تو معزز حاضرین، اگر اللہ کے شکر گزار بندے بننا چاہتے ہو، اگر اللہ کے احسان مند بندے بننا چاہتے ہو، تو سب سے پہلے اپنے بھائیوں کے ساتھ احسان مندی سیکھو، اپنے بھائیوں کے احسانات کا اعتراف کرنا سیکھو، اپنے بھائیوں کے احسان کا بہتر طور سے بدلہ دینا سیکھو، تب جا کر کے بہتر طور پر اللہ کے شکر گزار بندے بن پاؤ گے۔ اور جو بندہ لوگوں کے احسان کو بھلا دے، جو بندہ لوگوں کے احسان کو بھلا دے، تو یاد رکھے وہ اللہ کے احسان کو کبھی یاد نہیں رکھ پاتا۔ امام احمد رحمہ اللہ سے متعلق آتا ہے کہ جب انہوں نے امام شافعی سے علم سیکھا تو کہتے ہیں کہ 40 سال تک مسلسل روزانہ رات میں ان کے حق میں دعا کرتے رہے، روزانہ رات میں ان کے حق میں دعا کرتے رہے، کیونکہ انہوں نے ان سے علم سیکھا، انہوں نے ان سے فقہ سیکھی، اصول سیکھے، قواعد سیکھے، جس کے خاطر وہ 40 سال تک امام شافعی رحمہ اللہ کے ہمیشہ شکر گزار رہے۔ تو معزز حاضرین، یاد رکھیں اگر اللہ کی شکر گزاری مطلوب ہے تو بندوں کی شکر گزاری کریں، بندوں کے شکر گزار بنے، احسان مند بنے، تو اللہ تعالیٰ اپنا شکر گزار بننے کی توفیق بھی عطا فرمائے گا۔ معزز حاضرین، ہم میں سے جو بڑے ہیں، جو ذمہ دار ہیں، اس کے ماتحت جو کام کرتے ہیں، کام کرنے والا مہینوں سالوں کام کرے، اس کے پاس بہتر معاملہ کرتا رہے،
اور اگر ایک مرتبہ اس سے تعلق کر جائے تو پورے اس کے احسانات بھلا دے، اس کے حسن سلوک کو بھلا دے، اس سے تعلق کاٹ لے، اس سے کوئی تعلق نہ رکھے، احسان مندی اس کی نہ ہو، یہ ناشکری ہے، یہ احسان فراموشی ہے۔ اسی طریقے سے اگر آپ کی کسی نے مہمان نوازی کر دی، آپ پر کسی نے احسان کر دیا، آپ کے ساتھ کسی نے حسن سلوک کیا، تو اس کو یاد رکھنا، اس کا ذکر کرنا، اس کی تعریف کرنا، یہ احسان مندی کی نشانی ہے۔ اس کے خلاف کچھ نہ کہنا اور اس کے خلاف غلط قسم کی باتیں نہ پھیلانا، یہ احسان مندی کی نشانی ہے۔ اور اسی طریقے سے بڑے چھوٹوں کے ساتھ، چھوٹے بڑوں کے ساتھ، ایک دوسرے کے ساتھ احسان کا معاملہ کریں۔ اور معزز حاضرین، یاد رکھیں، شاگرد اور استاد کا بھی بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے۔ جس نے کسی سے علم سیکھا ہو وہ اس کا احسان مند بن کے رہے، جس نے کسی سے کوئی فائدہ حاصل کیا ہو اس کا احسان مند بن کے رہے، نتیجے میں وہ اللہ کا شکر گزار بندہ بن سکتا ہے، نتیجے میں اللہ کا شکر گزار بندہ بن سکتا ہے۔ اور خصوصی طور پر شوہر و بیوی کے معاملات کو دیکھیں، شوہر و بیوی کے معاملات کو دیکھیں۔ عورتوں کے تعلق سے اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر ان کے ساتھ معاملے میں کچھ اونچ نیچ ہو جائے تو زندگی بھر کے معاملات کو ختم کر دیتی ہیں، اس ایک غلطی کے بدلے پورے معاملات پہ پانی پھیر دیتی ہیں۔ یہ کسی صورت جائز نہیں ہے، یہ کسی صورت درست نہیں ہے۔ احسان مندی ہونی چاہیے، احسان مندی ہونی چاہیے۔ معزز حاضرین، احسان مندی اپنے اندر پیدا کریں۔ احسان فراموشی یہ بڑی غدار کی صفت ہے، یہ غداروں کی صفت ہے، یہ خیانت کرنے والوں کی صفت ہے کہ جس نے آپ کے ساتھ احسان کا معاملہ کیا ہو، جس نے آپ کے ساتھ بہتر معاملہ کیا ہو، آپ اس کو بھلا دیں، آپ اس کو اپنے ذہن میں نہ رکھیں، معاملہ کرتے ہوئے اس کے ساتھ اس کا کوئی خیال آپ کو نہ رہے، یہ احسان فراموشی ہے جو اللہ تعالیٰ کو کسی صورت پسند نہیں۔ اور جو لوگوں کا احسان مند نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ کا کبھی وہ شکر گزار نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں لوگوں کے احسانوں کو سمجھنے، اس کا اعتراف کرنے، اس کا شکر گزار ہونے، ان کی تعریف کرنے اور ان کے ساتھ بہتر سلوک کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے احسان فراموشی سے بچائے رکھے۔ اللہ تعالی ہمیں ہر قسم کی نافرمانیوں سے، غداریوں سے، خیانتوں سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالی ہمیں اس کا شکر گزار بندہ بنے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں شکر گزار بندہ بنائے رکھے، اور اللہ تعالی جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.